الحمدللہ رب العالمین، گڈ مارننگ۔ خوف سے خوفزدہ نہ ہو، خوف صرف ایک ذہنی کیفیت ہے۔ اللہ پاک آپ کو ہمیشہ بے خوف رکھے، خوف صرف اللہ کی ذات کا ہو۔ اللہ پاک آپ پر رحمت، کرم، نعمت، برکتوں کی بارش کر دے اور اپنے پیاروں کے ساتھ بہت ہی خوبصورت زندگی دے، اور ہر غم، ہر تکلیف، مصیبت، بیماری سے آپ اور آپ کے پیارے، آپ کی فیملی آزاد ہو، محفوظ ہو۔ آمین سبحانہ۔